السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اللہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ملک ہندوستان کے اندر آئی پلس ٹی وی کے نام سے ایک اسلامی چینل ہمیں عنایت فرمایا، جو 24 گھنٹے خالص کتاب و سنت کی تعلیمات کو گھر گھر پہنچانے کا کام کر رہا ہے۔ اس چینل کے چلانے والے اپنی خدمات کو انجام دے رہے ہیں، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اس میں اپنا تعاون پیش کریں تاکہ یہ اپنے کام کو مزید بہتر بنا سکے، اللہ کے دین کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکے۔ یہ ہمارا اپنا فریضہ اور ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ نے زکوٰۃ کا ایک مد رکھا ہے فی سبیل اللہ، اس میں سے عام صدقات میں سے آپ دیں، اور جن لوگوں کو جانتے ہیں جو کہ اس کا تعاون کر سکے ان لوگوں تک اس بات کو پہنچائے، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس چینل کو بہترین طریقے سے سپورٹ کرنے، تعاون دینے، اسے دیکھنے اور اس کو کتاب و سنت کی نشر و اشاعت کا بہترین مرکز بنائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی، آپ اپنی زکوٰۃ اور ڈونیشن کی رقم اس سال آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں، اور اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دینے کا اجر پائیں۔ زکوٰۃ اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔